جب تک ہم جہاز ابھی جاری رہے گا پورے پاکستان میں جب تک ہمارے میں جان ہے عمران خان کا ابھی تک بیان نہیں آیا تو عمران خان کا آگے جتنے بھی کارکن ہیں وہ اس چیز کا اعتراض کر رہے ہیں عمران خان کوئی بیان نہیں بغیر کال کے نکلے ہیں بغیر کال کے کال جو ہے یہاں سے ہر شہر میں یہ دمے اور یہ شروع ہو چکا ہے کرنا اور یہاں پہ ہر جگہ روڈ بلاک پہ شروع ہو گئے ہیں اپنے لیڈر کی خاطر لوگ عوام جتنی بھی ہم میں غصے کی لہر کا چل رہی ہے اور جتنے بھی کارکن ہیں وہ یہاں پہ سڑکیں روڈ بلاک ہو چکے ہیں اور پورا پاکستان جو ہے وہ ایک دم جام ہو چکا ہے تو آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں اور اس جو میں میسج یہ دینا چاہتا ہوں کہ عوام کو چاہیے کہ اگر غلامی کرنی ہے تو گھر میں بیٹھے اگر غلامی نہیں کرنی تو باہر نکلیں عمران خان کا ساتھ دیں لیڈر اس سے کبھی ہمیں ملے گا نہیں ملے گا عمران خان کا جیسا لیڈر پوری دنیا میں کیا میں کہتا ہوں پورے پاکستان میں کیا پوری دنیا میں نہیں ملے گا تو لہٰذا جو بھی لوگ ہیں چاہے وہ ریڈی لگانے والا ہے رکشے والا ہے جو بھی ہے معذور ہے جو کوئی اس کو نکلنا چاہیے کیونکہ یہ مار جو ہے وہ عمران خان اپنی ذات کے لیے نہیں لڑ رہا نہ اس کے بچے ہیں نہ کچھ وہ اکیلا ہماری ہر کسی کو دینا چاہیے کیونکہ پورے پاکستان کے لیے پوری عوام کے لیے لڑ رہا ہے غریبوں کے لیے لڑ رہا ہے سب کے لیے لڑ رہا ہے اس لیے بہت شکریہ آپ کا جو آپ نے یہاں ٹائم نکالا اور ہمیں جو ہے یہ تھینک یو